बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। तुर्की और सीरिया की फौजें आमने सामने होंगी, बहरान का संगीन मोड़। बशार हुकूमत कुर्दों की दरख्वास्त पर अफरीन में सिपाही भेजेगी। अमेरिका और तुर्की ने सीरिया पर इख्तलाफात दूर करने के लिए किया समझौता। टिलरसन की तैयब एर्दोगान से मुलाकात, कहा दोनों के मकसद एक हैं। नेटो इराक में फौजें तैनात रखेगा, अमेरिका की दरख्वास्त कबूल कर ली। ब्रुसेल्स में समझौते पर दस्तखत। अलहूसियों को हथियार देने के लिए यूनाइटेड नेशंस ईरान के खिलाफ कार्रवाई करे, अमेरिका ने किया मुतालबा। इसराइल ने मस्जिद अक्सा के करीब यहूदी बस्तियों के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया, इस्लामी तहजीब को मिटाने की कोशिश। हसन रूहानी ने मक्का मस्जिद में जुमे की नमाज अदा की, कहा इसराइल और इस्लाम के दुश्मनों से खतरा है, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं। रूहानी हैदराबाद दौरे के बाद दिल्ली रवाना, हफ्ते को मोदी से मिलेंगे, चाबहार प्रोजेक्ट पर बात होगी। हिंदुस्तानी बैंकों को 5 साल में 612 बिलियन रुपयों का चूना लगाया गया, आरबीआई की रिपोर्ट। बैंक फ्रॉड केस में दूसरे दिन भी धावे। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। शुरुआत करते हैं सीरिया बहरान से। सीरिया में खतरनाक सूरत हाल पैदा होती नजर आ रही है, जहां सरकारी फौज ने कुर्दों की दरख्वास्त पर अफरीन में सिपाहियों को तैनात करने का फैसला कर लिया है। एक रिपोर्ट में यह दावा किया गया पिछले 1 महीने से तुर्की अफरीन में फौजी ऑपरेशन कर रहा है। इन हालात से निपटने के लिए कुर्दों की फोर्स ने सरकारी फौज से मदद मांगी है। इसका मतलब यह है कि अब अफरीन और दूसरे इलाकों में सीरिया और तुर्की की फौजें आमने सामने होंगी। लबनान के अलमयादीन टीवी चैनल ने ओहदेदारों के हवाले से बताया कि सीरिया की हुकूमत ने कुर्दों की फौज YPG के साथ एक समझौता किया है, जिसके तहत तुर्की की फौजों के हमलों का जवाब देने के लिए अफरीन में सीरिया के सिपाहियों को तैनात किया जाएगा। रशिया की एक न्यूज एजेंसी ने भी कहा कि सीरिया के सिपाही अगले कुछ दिनों में इस हसास इलाके में पहुंच जाएंगे। इस रिपोर्ट में कहा गया कि अमेरिका को सीरियन हुकूमत और कुर्दों के दरमियान होने वाले इस समझौते से वाकिफ नहीं कराया गया है। तुर्की ने धमकी दी है कि वो अफरीन में अपने ऑपरेशन को मनबिज और इराक सरहदों तक फैलाएगा। अफरीन में कुर्द ओहदेदारों ने हाल ही में कहा था कि उन्हें तुर्की के हमलों से निपटने के लिए सीरियन हुकूमत की मदद हासिल हो रही है। कुर्दों की फौज YPG और SDF के तर्जुमान ने बताया कि इस सिलसिले में कुर्द फोर्सेस की मदद के लिए बाकायदा तौर पर समझौता हो गया है। हाल ही में अफरीन के कुर्द ओहदेदारों ने बशार अल-असद हुकूमत से अपील की थी कि वो अपने सिपाहियों को रवाना करें और तुर्की की दरअंदाजी के खिलाफ उनका बचाव करें, क्योंकि तुर्की की फौजें सीरिया की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी कर रही हैं। दूसरी तरफ तुर्की और अमेरिका ने सीरिया में मिलकर काम करने के लिए एक समझौते से इत्तेफाक किया है, जहां नाटो के 2 इत्तेहादी मुल्कों यानी अमेरिका और तुर्की के बीच कुर्द फाइटर्स के मसले पर इख्तिलाफात पाए जाते थे। अंकारा में मुलाकात के बाद अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रेक्स टिलरसन और तुर्की के वजीर खारजा मेवलूद कावुसोग्लू ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उन्होंने कहा कि वाशिंगटन और अंकारा दोनों मुल्कों के बीच इख्तिलाफात और तनाव दूर करने के लिए एक वर्किंग ग्रुप बनाएंगे। टिलरसन ने बातचीत के बाद कहा कि हम अब अकेले नहीं काम करेंगे, हम दोनों मिलकर काम करेंगे। अमेरिकी वजीर ने तुर्की से कहा कि सीरिया के अफरीन में कुर्द फोर्सेस के खिलाफ ऑपरेशन में एहतियात से काम लिया जाए। उन्होंने कहा कि सीरिया में दोनों मुल्कों के एक जैसे मकसद हैं। तुर्की के वजीर खारजा ने इस मौके पर कहा कि दोनों मुल्कों ने ताल्लुकात को मामूल पर लाने की जरूरत से इत्तेफाक किया है। उन्होंने कहा कि ताल्लुकात नाजुक मरहले में हैं और गड़बड़ वाले मसाइल के बारे में बातचीत के लिए मैकेनिज्म बनाने का वादा किया गया। इससे पहले खबरों में कहा गया था कि तुर्की ने सीरिया के मनबिज में अमेरिका और तुर्की की फौजों के एक
ایک اڈے کی تجویز پیش کی. یہ بھی کہا گیا کہ امریکہ اس تجویز پر غور کر رہا ہے. ٹیلرسن ترکی کے 2 دن کے دورے پر تھے. انہوں نے ترکی کے صدر طیب ایردوان سے بھی ملاقات کی. پچھلے مہینے افرین میں امریکہ کی تائید رکھنے والے کرد فائٹرز کے خلاف ترکی نے ایک فوجی آپریشن شروع کیا جسے آپریشن شاخ زیتون کا نام دیا گیا تھا. ٹیلرسن مڈل ایسٹ کے ملکوں کے دورے پر ہیں. وہ کویت، جارڈن اور لبنان بھی جا چکے ہیں. ترکی نے کئی بار مطالبہ کیا تھا کہ امریکہ کردوں کی فوج YPG کی مدد بند کرے. دونوں ملکوں کے ڈیفنس منسٹرز کی ایک میٹنگ بروسلز میں ہوئی جس میں انہوں نے تناؤ کم کرنے کے بارے میں غور کیا. اس سے پہلے لبنان کا دورہ کرتے ہوئے ٹیلرسن نے سیریا میں حزب اللہ کے رول پر تنقید کی اور لبنان کی حکومت سے کہا کہ وہ حزب اللہ کی فوجی طاقت سے ہوشیار رہے، لیکن انہوں نے یہ بات مانی کہ حزب اللہ لبنان کی ایک اہم طاقت ہے. انہوں نے خبردار کیا کہ حزب اللہ ایران کے اثر میں ہے اور اس سے لبنان کو نقصان ہو سکتا ہے. ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ سیریا میں پچھلے مہینے رشیا سے تعلق رکھنے والی ایک پرائیویٹ فوجی کمپنی کے لیے کام کرنے والے 300 لوگ ہلاک ہوئے. رشیا کے ایک فوجی ڈاکٹر کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی. یہ خبر ایک ایسے وقت سامنے آئی جب سیریا کے دیر الزور کے قریب 7 فروری کو زبردست لڑائی ہوئی تھی اور امریکہ نے بھیانک بمباری کی تھی. رشیا کے عہدیداروں نے اس تعداد کی تصدیق نہیں کی، لیکن ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ 2014 میں یوکرین کی لڑائی کے بعد سے رشیا کو اتنا جانی نقصان نہیں ہوا. اس رپورٹ کے مطابق اس علاقے میں رشیا کے 100 سے زیادہ فائٹرز تھے. اس دوران رشیا کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زکارووا نے کہا کہ شروعاتی خبروں کے مطابق صرف 5 رشین شہری اس علاقے میں تھے جو شاید مارے گئے، لیکن وہ رشیا کے فوجی نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ رشیا کے سینکڑوں سپاہیوں کی ہلاکت کی خبریں جھوٹی ہیں اور یہ خبریں مخالفین پھیلا رہے ہیں. امریکہ نے یونائیٹڈ نیشن سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ یمن کے الحوثیوں کو ہتھیار دینے پر ایران کے خلاف کارروائی کرے. یونائیٹڈ نیشنز میں امریکہ کی سفیر نکی ہیلی نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ سیکیورٹی کونسل UN ایکسپرٹس کی ایک رپورٹ پر کارروائی کرے جس میں کہا گیا کہ ایران یمن کے تعلق سے ہتھیاروں کی پابندی کی خلاف ورزی کر رہا ہے. اس رپورٹ میں کہا گیا کہ ایران الحوثیوں کو بیلسٹک میزائل کی سپلائی روکنے میں ناکام رہا اور ان میزائلز کا استعمال سعودی عرب پر حملوں کے لیے کیا جا رہا ہے. عرب نیوز میں نکی ہیلی کے حوالے سے کہا گیا کہ یہ رپورٹ اس بات کو ظاہر کرتی ہے جو ہم کئی مہینوں سے کہہ رہے ہیں کہ ایران غیر قانونی طور پر سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یمن کو ہتھیار پہنچا رہا ہے. امریکی سفیر نے کہا کہ دنیا ان خلاف ورزیوں پر خاموش نہ بیٹھے اور ایران کو اس کا مزہ چکھائے. خبر ہے کہ اسرائیل نے یروشلم یا القدس میں یہودی بستیوں کے ایک نئے منصوبے پر کام شروع کر دیا ہے. پیلسٹائن سینٹر فار ہیومن رائٹس نے ایک رپورٹ میں یہ بات کہی. ایسی وارننگ بھی دی گئی کہ یہ پروجیکٹ مسجد اقصی کے قریب ہی ہے اور اس سے فلسطینیوں کے حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہو رہی ہے. یہ بھی وارننگ دی گئی کہ اگر پروجیکٹ پر عمل ہوا تو اس سے القدس یا یروشلم کی تاریخی حیثیت بدل جائے گی. بتایا گیا کہ یہ پروجیکٹ فلسطینی تہذیب کو ختم کرنے کے لیے اور یہودی تہذیب کو مسلط کرنے کی سازش کا حصہ ہے. حال ہی میں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد اسرائیلی حکومت کے حوصلے کافی بلند ہو گئے ہیں اور وہ یروشلم میں ایسے پروجیکٹس کے تعلق سے کافی سرگرم ہیں. اسرائیل کی ایک جیل میں بھوک ہڑتال کرنے والا ایک بزرگ فلسطینی قیدی نے اپنی ہڑتال ختم کر دی ہے. پتہ چلا ہے کہ 61 سالہ رسخ رجب اور اسرائیلی جیلرز کے درمیان ایک سمجھوتا ہو گیا جس کے تحت انہیں یقین دلایا گیا کہ انہیں سپریم کورٹ میں پیش کیا جائے گا. عمان کے ایک وزیر کے بیت المقدس دورے سے اسرائیل کافی ناراض ہے. پتہ چلا ہے کہ اس دورے کے لیے اسرائیل کی اجازت حاصل نہیں کی گئی تھی. نیٹو نے امریکہ کی درخواست پر عراق میں فوجی موجودگی بڑھانے سے اتفاق کیا ہے. امریکہ نے نیٹو اتحاد سے کہا تھا کہ وہ آئس کی شکست کے بعد عرب ملک میں لمبے عرصے تک اپنی فوجوں کو تعینات رکھے. بروسلز میں نیٹو وزیروں کی ایک میٹنگ ہوئی اور اس سلسلے میں ایک سمجھوتے پر دستخط کیے گئے جس کے تحت عراق میں نیٹو کے فوجی مشن کو بڑھایا جائے گا جس کا مقصد عراق کی فوجوں کو ٹریننگ اور مشورے دینا ہے. امریکہ کے وزیر دفاع جیمز مارٹس نے نیٹو کے اس فیصلے پر خوشی کا اظہار کیا. انہوں نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ سمجھوتا ایک مثبت یا پازیٹو واقعہ ہے. نیٹو چیف جیمز اسٹالٹنبرگ نے کہا کہ عراق میں ایسے مشن کو نہ رکھنے سے دہشت گردوں کے پھر سے سر اٹھانے کے دروازے کھل سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ 2011 میں امریکہ کے سپاہیوں کو واپس بلانے کی وجہ سے ہی ISIS عراق میں پنپ سکی. اب بات کرتے ہیں ایران کے صدر حسن روحانی کے حیدرآباد دورے کی. ایران کے صدر حسن روحانی نے حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد میں جمعے کی نماز ادا کی اور مسلمانوں سے خطاب کیا. اس موقع پر روحانی نے دنیا بھر کے مسلمانوں سے کہا کہ وہ دشمن کی سازشوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک ہو جائیں. اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. روحانی نے کہا کہ آج مسلمانوں کو اسرائیل اور بعض دوسرے ملکوں سے خطرہ ہے. روحانی نے القدس یا یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرنے کے امریکہ کے فیصلے پر سخت تنقید کی اور مسلمانوں سے کہا کہ وہ فلسطین کاز کی مدد کریں. انہوں نے مسلم
मुस्लिम आबादी वाले 6 मुल्कों के लोगों पर पाबंदियां लगाने के लिए अमेरिका पर गुस्से का इजहार किया। रूहानी ने मुसलमानों में इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर देते हुए पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि आज मुसलमानों को तकलीफ हो रही है तो इसकी वजह यह है कि इस्लाम की तालीमात पर अमल नहीं किया जा रहा है और हकीकी इस्लाम का गलबा नहीं है। ईरानी सदर 3 दिन के दौरे पर हिंदुस्तान में है। उनके साथ आला सतह का एक डेलीगेशन भी दौरा कर रहा है जिसमें वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ और कई दूसरे शामिल हैं। एक दिन पहले यानी जुमेरात की शाम हसन रूहानी ने एक 5 स्टार होटल में मुसलमानों के एक इज्तिमा से खिताब किया जिसमें उन्होंने वार्निंग दी कि मगरबी ताकतें नफरत फैलाने वाले दहशतगर्द ग्रुपों के ज़रिए मुसलमानों में इंतशार पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले जुमे की सुबह हसन रूहानी ने हैदराबाद की तारीखी गुंबदान कुतुब शाही को देखा। कुतुब शाही दौर की ये गुंबदें ईरानी फन तामीर के अंदाज में बनाई गई हैं। ईरानी सदर सुबह 9 बजे किले गोलकुंडा के करीब वाक़ गुंबदों में पहुंचे जिसे आमतौर पर 7 गुंबद कहा जाता है। इस मौके पर उन्हें इस मकाम की तारीख से वाकिफ कराया गया। तेलंगाना की हुकूमत के अहदेदार और आगा खां ट्रस्ट के नुमाइंदे इस मौके पर मौजूद थे। जुमे की शाम रूहानी नई दिल्ली के लिए रवाना हो गए। हफ्ते को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद, वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज और दूसरों से मुलाकात करेंगे और इंडिया ईरान मौशी कॉन्फ्रेंस में भी हिस्सा लेंगे। हिंदुस्तानी लीडरशिप के साथ वो खित्ते और दुनिया के हालात और आपसी दिलचस्पी के मामलात पर बातचीत करेंगे। वो खासतौर पर ईरान के चाबहार प्रोजेक्ट के बारे में बातचीत करेंगे जिसमें हिंदुस्तान इन्वेस्ट कर रहा है। उम्मीद की जा रही है कि रूहानी के दिल्ली दौरे के दौरान कई समझौतों पर दस्तखत होंगे। रूहानी ने जुमेरात की रात मुस्लिम स्कॉलर्स से खिताब करते हुए कहा था कि दुश्मन ये नहीं देखता कि वो किस मसलक के मुसलमान को निशाना बना रहे हैं, वो सिर्फ ये देखता है कि वो मुसलमान से लड़ रहे हैं और मुसलमान को निशाना बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि ईरान पूरी दुनिया में अमन और दोस्ताना ताल्लुकात चाहता है और उसका मानना है कि दुनिया के मसाइल का कोई फौजी हल नहीं और बातचीत के जरिए तमाम मसाइल हल किए जा सकते हैं। दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका साथ बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से। मैं हूं शजीउल्लाह फरासत। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। तुर्की और सीरिया की फौजें आमने सामने होंगी, बहरान का संगीन मोड़। बशार हुकूमत कुर्दों की दरखास्त पर अफरीन में सिपाही भेजेगी। अमेरिका और तुर्की ने सीरिया पर इख्तलाफात दूर करने के लिए किया समझौता। टिलरसन की तैयब एर्दोगान से मुलाकात, कहा दोनों के मकसद एक हैं। नाटो इराक में फौजें तैनात रखेगा, अमेरिका की दरखास्त कबूल कर ली। ब्रुसेल्स में समझौते पर दस्तखत। अलहूसियों को हथियार देने के लिए यूनाइटेड नेशंस ईरान के खिलाफ कार्रवाई करे, अमेरिका ने किया मुतालबा। इसराइल ने मस्जिद अक्सा के करीब यहूदी बस्तियों के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया, इस्लामी तहजीब को मिटाने की कोशिश। हसन रूहानी ने मक्का मस्जिद में जुमे की नमाज अदा की, कहा इसराइल और इस्लाम के दुश्मनों से खतरा है, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं। रूहानी हैदराबाद दौरे के बाद दिल्ली रवाना, हफ्ते को मोदी से मिलेंगे, चाबहार प्रोजेक्ट पर बात होगी। हिंदुस्तानी बैंकों को 5 साल में 612 बिलियन रुपयों का चूना लगाया गया, आरबीआई की रिपोर्ट। बैंक फ्रॉड केस में दूसरे दिन भी धावे।
ایران نے کہا ہے کہ وہ دوسرے ملکوں کو ایران کی فوجی طاقت کم کرنے کا موقع نہیں دے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان بہرام قاسمی نے کہا کہ دوسرے ملکوں کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ ایران کے ہتھیاروں کو کم کرنے کی بات کریں اور دوہرے معیارات کا ثبوت دیں۔ انہوں نے یہ بات ایک ایسے وقت کہی جب 2 دن پہلے ہی فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون نے کہا تھا کہ ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام کو عالمی نگرانی میں رکھنا چاہیے۔ امریکہ کی ایک عدالت نے کہا ہے کہ مسلم آبادی والے 6 ملکوں کے لوگوں کے سفر پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پابندی سے امریکی دستور کی خلاف ورزی ہوتی ہے اور اس پابندی کے ذریعے لوگوں سے مذہب کی بنیاد پر فرق کیا جا رہا ہے۔ نیوز ایجنسی رائٹر نے یہ بات بتائی۔ ورجینیا کی ایک عدالت نے 9/4 کے فرق سے ٹرمپ کی اس پابندی کی مخالفت کی۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ صدر کے الفاظ سے مسلمانوں کے خلاف جانبداری ظاہر ہوتی ہے۔ اس سے پہلے امریکہ کی سپریم کورٹ نے ستمبر کے مہینے میں اس پابندی کو ہری جھنڈی دکھائی تھی، لیکن اسے چیلنج کرنے کی گنجائش رکھی تھی۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ آنے والے کچھ مہینوں میں اس پابندی کی قانونی حیثیت کا جائزہ لے گی۔ اپریل کے مہینے میں دلیلوں کی سنوائی ہونے والی ہے اور جون کے ختم تک فیصلہ سنایا جانے والا ہے۔ عدالت نے کہا کہ صدارتی امیدوار کی حیثیت سے ٹرمپ نے مسلمانوں کے امریکہ میں داخل پر مکمل پابندی لگانے کا وعدہ کیا تھا۔ عدالت نے اس بات کا بھی نوٹ لیا کہ نومبر کے مہینے میں ٹرمپ نے مسلمانوں کے خلاف ویڈیوز ٹویٹر پر شیئر کیے تھے۔ اس دوران امریکہ کے جسٹس ڈپارٹمنٹ کی ترجمان نے کہا کہ عدالت نے سٹیٹس کو تبدیل نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر اور اٹارنی جنرل کی نظر میں تمام امریکیوں کی حفاظت اور سیکیورٹی سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ اس پابندی کے خلاف امریکہ کی کئی عدالتوں میں درخواستیں داخل کی گئی ہیں۔ سعودی عرب میں پاکستانی سپاہیوں کو تعینات کرنے کے بارے میں پاکستان میں ایک تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ پاکستانی فوج کی طرف سے سعودی عرب میں مزید سپاہیوں کو بھیجنے کے اعلان کے بعد سینٹ کے چیئرمین رضا ربانی نے حکومت سے اس بارے میں صفائی مانگی ہے اور کہا ہے کہ اس سلسلے میں سینٹ کو اعتماد میں لیا جائے۔ سینٹ کے چیئرمین نے وزیر دفاع خرم دستگیر سے کہا کہ وہ پیر کو پارلیمنٹ میں اس بارے میں بیان دیں۔ جمعرات کو پاکستانی فوج نے ایک اعلان میں کہا تھا کہ فوج کے مزید دستوں کو مشورے اور ٹریننگ کے لیے سعودی عرب میں تعینات کیا جائے گا۔ کچھ سال پہلے سعودی عرب نے یمن پر حملے کے وقت پاکستان سے اپنی فوج بھیجنے کی درخواست کی تھی، لیکن پاکستانی پارلیمنٹ نے اس درخواست کو قبول نہیں کیا تھا۔ سعودی عرب کی قیادت میں بنائے جانے والے مسلم ملکوں کے اتحاد کی جو چیف ہیں وہ پاکستان کے سابق آرمی چیف راحل شریف ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ چائنا کو ایشیا کے دوسرے ملکوں کو ڈرانے دھمکانے کی اجازت نہیں دے گا۔ ٹرمپ حکومت کی ایک عہدیدار نے ایک ایسے وقت یہ بات کہی جب خطے میں تناؤ بڑھتا نظر آ رہا ہے۔ کارگزار اسسٹنٹ سیکرٹری ایشیا اینڈ پیسیفک سوسان تھامسن نے کہا کہ ٹرمپ حکومت نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ امریکہ چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے اور دونوں ملکوں کو اختلافات دور کرنے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے، لیکن ہم چائنا کو اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ ایشیا سے امریکہ کو باہر کر دے اور نہ ہی اس بات کی اجازت دے سکتے ہیں کہ چائنا خطے کے دوسرے ملکوں پر دباؤ ڈالے۔ ہم چائنا کو ایسا کرنے نہیں دیں گے۔ اب وقت ہو گیا کچھ نیشنل نیوز دیکھنے کا۔ کرناٹک کے چیف منسٹر سدھارامیا نے اسمبلی الیکشن سے پہلے بجٹ پیش کرتے ہوئے مفت LPG کنیکشنز، صحت بیمہ اور کسانوں کے مسائل حل کرنے کی پیشکش کی اور کئی اسکیموں کا اعلان کیا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ چھٹے پے کمیشن پر عمل کیا جائے گا جس سے 11 لاکھ سے زیادہ سرکاری ملازمین اور وظیفے یابوں کو فائدہ ہوگا۔ سدھارامیا نے جو فائنانس کا محکمہ بھی اپنے پاس رکھتے ہیں کسانوں کے قرض معاف کرنے کی اسکیم کا اعلان کیا۔ اس کے علاوہ سوکھی زمین والے کسانوں کے لیے بھی اسکیم کا اعلان کیا گیا۔ کرناٹک میں جلد اسمبلی الیکشنز ہونے والے ہیں جس میں کانگریس اور BJP کے درمیان سخت مقابلہ ہونے کی امید ہے۔ کاویری ندی کے پانی کے بارے میں ایک فیصلہ سامنے آیا ہے جو اسمبلی الیکشن سے پہلے کانگریس اور سدھارامیا حکومت کو فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ اس فیصلے میں سپریم کورٹ نے کرناٹک کو راحت دی ہے۔ فیصلے کے مطابق کرناٹک کو کاویری کا پانی زیادہ ملے گا۔ اس دوران تمل ناڈو کی سیاسی جماعتیں اس فیصلے کے بعد ایک دوسرے پر الزام لگا رہی ہیں۔ DMK اور AIADMK کے لیڈرز نے ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشی کا کھیل شروع کر دیا ہے۔ سپر اسٹار کمل ہاسن نے جو جلد سیاست میں داخل ہونے والے ہیں تمل ناڈو اور کرناٹک کے درمیان اتحاد کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اس دوران AIADMK نے کہا کہ وہ مزید پانی حاصل کرنے کے لیے لڑائی جاری رکھے گی۔ اس دوران DMK نے AIADMK حکومت سے استعفے کا مطالبہ کیا۔ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے مطابق کاویری کے پانی میں تمل ناڈو کی حصہ داری گھٹ جائے گی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ کاویری کے پانی کی تقسیم پر یہ فیصلہ اگلے 15 سال تک کارکرد رہے گا۔ سپریم کورٹ نے تمل ناڈو کو ہدایت دی کہ وہ کرناٹک کو 177.25 TMC پانی جاری کرے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ ہندوستانی بینکوں کو پچھلے 5 سال کے دوران 8,670 کے بڑے دھوکے ہوئے ہیں جو قرض کی شکل میں تھے اور ان سے بینکوں کو $9.58 بلین کا نقصان ہوا ہے۔ یہ رپورٹ ایک ایسے وقت سامنے آئی ہے جب ایک مشہور جوہری نیرو مودی نے پنجاب نیشنل بینک کو $1.7 بلین کا چونا لگایا ہے۔ ریزرو بینک آف انڈیا کی ایک رپورٹ کے حوالے سے نیوز ایجنسی رائٹر نے بتایا کہ بینکوں نے 8,677 لون فراڈ کیسز کو رپورٹ کیا ہے جس سے انہیں $612.6 بلین کا نقصان ہوا ہے۔ یہ فیگرز پچھلے 5 مالیاتی سالوں کے ہیں جو 31 مارچ 2017 کو ختم ہوئے۔
इस दौरान नीरव मोदी का पता ठिकाना किसी को नहीं मालूम, वो कहाँ है, इस बारे में तरह तरह के अंदाजे लगाए जा रहे हैं। उनके खिलाफ इंटरपोल की नोटिस भी जारी कर दी गई है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि वो न्यूयॉर्क में हैं। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट और सीबीआई ने मुल्क के कई मकामात पर नीरव मोदी से मुताल्लिक ठिकानों पर धावे किए और हजारों करोड़ के जेवरात जब्त किए। पंजाब नेशनल बैंक फ्रॉड केस के सिलसिले में नीरव मोदी का पासपोर्ट 4 हफ्तों के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। इस दौरान पंजाब नेशनल बैंक फ्रॉड केस में हैदराबाद में भी दावे किए गए। ऐसे ही दावे जयपुर, सूरत और दूसरे शहरों में किए गए। इस दौरान कांग्रेस ने इस मामले पर तनकीद करते हुए सवाल किया कि किस तरह नीरव मोदी को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के लिए डाउस ले जाया गया। डाउस में वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ नीरव मोदी की तस्वीरें सामने आई हैं। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। तुर्की और सीरिया की फौजें आमने सामने होंगी, बहरान का संगीन मोड़। बशार हुकूमत कुर्दों की दरखास्त पर अफरीन में सिपाही भेजेगी। अमेरिका और तुर्की ने सीरिया पर इख्तलाफात दूर करने के लिए किया समझौता। टिलरसन की तैयब एर्दोगान से मुलाकात, कहा दोनों के मकसद एक हैं। नेटो इराक में फौजें तैनात रखेगा, अमेरिका की दरखास्त कबूल कर ली। ब्रुसेल्स में समझौते पर दस्तखत। अलहूसियों को हथियार देने के लिए यूनाइटेड नेशंस ईरान के खिलाफ कार्रवाई करे, अमेरिका ने किया मुतालबा। इसराइल ने मस्जिद अक्सा के करीब यहूदी बस्तियों के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया, इस्लामी तहजीब को मिटाने की कोशिश। हसन रूहानी ने मक्का मस्जिद में जुमे की नमाज अदा की, कहा इसराइल और इस्लाम के दुश्मनों से खतरा है, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं। रूहानी हैदराबाद दौरे के बाद दिल्ली रवाना, हफ्ते को मोदी से मिलेंगे, चाबहार प्रोजेक्ट पर बात होगी। हिंदुस्तानी बैंकों को 5 साल में 612 बिलियन रुपयों का चूना लगाया गया। आरबीआई की रिपोर्ट, बैंक फ्रॉड केस में दूसरे दिन भी धावे। ये थी आज की खबरें। शजीउल अफराज सबको दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।